بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ سب ٹھیک ہے؟ تم خیر خیریت ہے؟ امید کرتا ہوں سب خیر خیریت سے ہوں گے. ماشاءاللہ چیک کریں جی، ماشاءاللہ خوبصورت چیز، ماشاءاللہ 2023 الیکشن. تھوڑا آگے کر، ماشاء اللہ. ماشاء اللہ جی، ماشاء اللہ، یہ دیکھیں جی، یہ وائٹ بیوٹی، ماشاء اللہ جی، ماشاء اللہ، یہ وائٹ بیوٹی ہے جی، چیک کریں ماشاء اللہ. ماشاء اللہ جی، ان کے دان بہت ہی پیارے، بہت ہی خوبصورت پیر ہیں. اس ٹائم ہم جعفر کے علاقے میں، برج کے علاقے میں دان چیک کر رہے ہیں، دودھ مکھنوں کے پلے ہوئے ہیں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، زبردست، بہت خوبصورت، بیوٹی، ماشاء اللہ. پورے برج میں اس کے ساتھ کا کوئی ویڑا میں نہیں نظر آیا جی. یہ ماشاء اللہ بہت خوبصورت ہے، ماشاء اللہ. ماشاء اللہ جی، ان کے گھر کے پلے ہوئے ہیں جان، دودھ مکھنوں کے پلے ہوئے ہیں. ٹائم نہیں ملا نا والوں کا. ماشاء اللہ جی، ماشاء ماشاء اللہ جی. سب سے بیوٹیفل
بہت خوبصورت بیل ہیں یہ گھر کے پلے ہوئے ماشاءاللہ ما شاء الله مستی چیک کریں ما شاء الله جی بس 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 بس